अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा जब बैरून मुल्क तशरीफ़ ले गए थे और उनके एयरपोर्ट पर इस्तकबाल के हवाले से जो सरकारी दस्तावेज़ात लीक की गई थी उस पर बाकायदा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रद्द अमल भी दिया था। ना सिर्फ ASF के डायरेक्टर जनरल से सवाल पूछा गया जो कि एक सरकारी रिटायर्ड फौजी अफसर हैं, उनसे पूछा गया था कि अक्टूबर का ख़त अब लीक क्यों किया गया। फिर सिविल एविएशन से भी सवाल किया गया था। कल से तमाम मीडिया चैनल्स पर और तमाम मीडिया न्यूज़पेपर्स पर एक ही तरह की खबर और प्रेस रिलीज जारी की गई कि काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ एक ख़ास जमात से जुड़े लोगों ने या उनके हामी एक्टिविस्ट और यूट्यूबर्स ने कोई मुहिम चलाई है। इसमें उन्होंने तौहीन आमेज़ गुफ्तगू की है। अब कल काजी फ़ाइज़ ईसा के हक़ में एक मुहिम चलाई गई, मीडिया पर और अखबारों में बाकायदा तौर पर सुर्खियां लगवाई गईं कि इस तरह से सोशल मीडिया पर कौन था जिसने ये सारी मुहिम लीड की। नाज़रीन इकराम, अब ये सरकारी दस्तावेज थी। सरकारी दस्तावेज़ात के हवाले से ना तो कोई आम आदमी उसको लीक कर सकता था, ना ही किसी आम आदमी के पास वो थी। जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सवाल पूछा ASF और सिविल एविएशन के हेड से, तो बजाय इसके कि वो जवाब देते और बताते कि उनकी कॉन्फिडेंशियल ख़त व खिताबत कैसे लीक हुई और क्या 21 सितंबर का कोई ख़त एग्जिस्ट करता है जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि हमें भी दिखाएं, रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट का ऐसा कौन सा ख़त है कि जो सामने आया, बजाय इसके कि उस पर इंक्वायरी की जाती, रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट का ख़त सामने लाया जाता, सिविल एविएशन या हुकूमत में कौन था जिसने वो ख़त पब्लिक किया, ये सारी चीज़ें सामने लाने की बजाय सारे का सारा मलबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनसे जुड़े सोशल मीडिया लोगों पर लगा दिया गया। इसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा और बताऊंगा कि इमरान खान के साइफर मुकदमे में ज़मानत के हवाले से जब तहरीरी फैसला जारी किया गया तो उस तहरीरी फैसले में क्या गलती है, क्या उस गलती की बुनियाद पर इमरान खान की ज़मानत पर कोई असर पड़ सकता है या ट्रायल कोर्ट में केस पर कोई असर पड़ सकता है। इमरान खान के फैसले में मंसूर अली शाह के तहरीरी फैसले में ऐसी कौन सी गलती है जिस पर हम ख्याल सहाफ़ियों ने एक तूफ़ान खड़ा किया है और वो इसको अप्रिशिएट कर रहे हैं कि इस गलती की वजह से अब ये फैसला ट्रायल कोर्ट पर असरअंदाज नहीं होगा। इस पर भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले मैं आपको वो प्रेस रिलीज़ बता देता हूँ। तमाम मीडिया चैनल्स ने हरफ ब हरफ एक जैसी खबर चलाई जिसमें काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया मुहिम की बात थी कि उनके ख़िलाफ़ एक तौहीन आमेज़ मुहिम चलाई गई। तमाम मीडिया चैनल्स, तमाम न्यूज़पेपर्स, तमाम वेबसाइट्स और ट्विटर अकाउंट्स पर एक ही प्रेस रिलीज़ चली है। इसका मतलब है कि बाकायदा अहकामात जारी हुए तमाम TV चैनल्स को, हत्ता कि डॉन न्यूज़ जो ख़ुद को न्यूट्रल कहता है उसने भी वही सेम प्रेस रिलीज़ जारी की। कहते हैं कि काजी फ़ाइज़ ईसा की सोशल मीडिया पर हालिया किरदार कुशी मुहिम में सियासी जमात से जुड़े अकाउंट्स मुलविस निकले। सोशल मीडिया पर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और अदालत उज़्मा के दीगर जजों की हालिया किरदार कुशी की मुहिम के पसे पर्दा सियासी जमात से जुड़े सोशल मीडिया अकाउंट्स के मुलविस होने का इंकिशाफ हुआ है। सबसे पहले मीडिया पर ब्रेकिंग न्यूज़ जियो की तरफ से ये चलाई गई। जिस दिन काजी फ़ाइज़ ईसा ने बैरून मुल्क जाना था, जियो TV क्या कह रहा था जबकि बाकी TV चैनल्स क्या कह रहे थे, लेकिन अब सारा मलबा डाल दिया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर ताकि काजी फ़ाइज़ ईसा को बताया जा सके कि आपके खिलाफ PTI ने मुहिम चलाई है। अब काजी फ़ाइज़ ईसा को भी पता है कि तमाम मीडिया चैनल्स ने यह सारा कुछ किया। अब वो मीडिया चैनल्स कोई PTI के सोशल मीडिया से तो नहीं है, वो कौन है और किसकी इमा पर उन्होंने पहले ये मुहिम चलाई और काजी के खिलाफ ख़त लीक किया और अब उसकी मुज़म्मती मुहिम भी चला रहे हैं। कहते हैं कि काजी फ़ाइज़ ईसा और दीगर और अदालत उज़्मा के दीगर जजों के खिलाफ किरदार कुशी के पसे पर्दा सियासी जमात से जुड़े सोशल मीडिया अकाउंट्स के मुलविस होने का इंकिशाफ हुआ है। नाज़रीन इकराम, मज़ाहिर अली अकबर नकवी, एजाजुल एहसन, मुनीब अख्तर और अब जस्टिस अतर मिनल्ला के खिलाफ मुस्लिम लीग नून का जितना सोशल मीडिया कैंपेन है वो सारी माफ़ है। ये नहीं होनी चाहिए। हम तो ये समझते हैं कि किसी जज के खिलाफ भी नहीं होनी चाहिए। मेरिट पर बात करें, आपको उनके फैसलों से इख्तलाफ है उस पर खुलकर बात करें, लेकिन ज़ातियात पर बात नहीं होनी चाहिए। लेकिन वैसे आपको बता रहा हूं कि अगर जस्टिस आमिर फारूक और काजी फ़ाइज़ ईसा के हवाले से कोई बात हो तो आप उसको अदलिया के खिलाफ मुहिम कहते हैं,
جب باقی ججز کے خلاف ہو تو آپ اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں. تو کہتے ہیں کہ اداروں کی تحقیقات میں ججوں کو بدنام کرنے کی مہم کے پیچھے سیاسی جماعت سے جڑے جانے مانے پروپیگنڈا اکاؤنٹس ملوث نکلے. اب یہ نہیں بتاتے کہ سول ایویشن کا خط لیک کس نے کیا, پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کے پاس وہ آیا کیسے, یہ نہیں بتانا. آگے انہوں نے اس کی تفصیل لکھی ہے جس میں کہتے ہیں کہ ججوں کی کردار کشی مہم میں ایک سیاسی جماعت سے جڑے اکاؤنٹس نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور جھوٹے پروپیگنڈا کو وائرل کرنے میں پیش رہے. تو یہ پی ٹی آئی پر الزام ہے. اب یہی جیو نیوز کہہ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا قاضی فائز کے خلاف پوری مہم کا مین ٹول تھا. اب ناظرین اکرام, اگر جیو نیوز کی ویب سائٹ پر آپ جائیں, ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر آپ جائیں, تو 17 اور 23 دسمبر کو سب سے پہلے شیئر کیا جاتا ہے کہ ملک بھر کے ہوائی اڈوں پر ججز اور ان کی فیملی کو جسمانی تلاشی سے مستثنا قرار, یہ وہ خبر جاری کرتے ہیں. اب 16 دسمبر کو قاضی فائز صاحب تشریف لے جاتے ہیں اور 17 دسمبر کو صبح جیو نیوز یہ خبر چلا رہا ہے کہ سیکرٹری ایویشن کی ہدایت پر ایئرپورٹ پر ججز کی تلاشی کا معاملہ ہوا. اب اس خط کو سب سے پہلے نشر کون کر رہا ہے؟ وہ جیو نیوز ہے. 17 دسمبر کو 3 دفعہ انہوں نے یہ خبر چلائی. آپ کو پتا ہے کہ 16 دسمبر کی رات قاضی صاحب نے ایک کیس کی سماعت کی اور پھر وہ بیرون ملک گئے. تو صبح 8:45 پر پہلی خبر جیو نیوز کی آئی, پھر دوسری خبر 10:56 پر اور تیسری 12:06 پہ. اب یہ تو سب جیو کا کیا دھرا ہے, لیکن اس کو آپ جوڑ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا سے. ناظرین اکرام, اب یہ بھی دیکھیں کہ ستمبر سے دسمبر تک انہی کی حکومت تھی, تو خط کس نے لیک کیا؟ اس پر اسد طور کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے میڈیا کو قاضی فائز عیسیٰ کی حمایت میں مہم چلانے کی ہدایت, اور اسد طور کہتے ہیں کہ ٹی وی چینلز کو سکرین شاٹس اور ٹکر بھیجے گئے ہیں, جو ٹکر بھیجے گئے ہیں انہی کو چلایا گیا ہے. اب قاضی صاحب نے انتخابات کا فیصلہ دیا جس کے فوراً بعد وہ خط لیک ہوا, جو کہ پی ٹی آئی نے تو نہیں کیا. پھر دلچسپ بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ترجمان جب یہ سارا معاملہ سامنے لائے تو کہا گیا کہ ہر صورت آئین اور قانون کے مطابق چیزوں کو دیکھا جائے. انہوں نے سول ایویشن اور اے ایس ایف کے ادارے کو خط لکھا, آج تک انہوں نے جواب نہیں دیا, لیکن پاکستان تحریک انصاف کے خلاف انہوں نے یہ کارروائی شروع کی ہے. اب دوسری جانب عمران خان کی سپریم کورٹ آف پاکستان میں ضمانت کی درخواست تھی, اس میں کیا ایسی غلطی تھی؟ انہوں نے ذکر کیا سیکشن 5, اس کا سب سیکشن 3, اس کا سب سیکشن ہے بی. اب کہنا کیا چاہتے ہیں؟ ہم خیال صحافی یہ کہتے ہیں کہ چونکہ ایف آئی آر میں عمران خان پر الزام 53A کا ہے, عدالت نے اپنے فیصلے میں لکھا ہے کہ 53B, تو 53A کا کیس تھا, 53B کا ذکر کیا گیا اور کہا گیا کہ 53B عمران خان پر اٹریکٹ نہیں ہوتا, اس وجہ سے ضمانت کا سارا فیصلہ غلط ہے. ایک ہم خیال صحافی لکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ سے بڑی خبر عمران خان ضمانت کیس, ججز کی جلد بازی یا ٹائپنگ کی غلطی. سائفر کیس میں عمران خان پر آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی جو دفعات لگائی گئی ہیں وہ 53ABC ہیں. سیکشن 53A کی سزائے موت ہے. سپریم کورٹ میں دوران سماعت بھی ججز نے 53A پر سوالات کیے, یہ دفعہ کیسے لگ سکتی ہے؟ لیکن ضمانت کے تحریری حکم نامے میں سیکشن 53A کا ذکر کرنے کی بجائے حکم نامے میں 53B کا ذکر لکھا گیا, جس کی سزا 2 سال یا جرمانہ ہے. کیا یہ ایک غلطی ہے یا جلد بازی ہے؟ لیکن فیصلے میں 53A کا ذکر ہوتا تو عمران خان کو ٹرائل میں بھی فائدہ ملتا. اب اصل بات یہ نہیں ہے. ناظرین اکرام, ہمیشہ فیصلوں میں ٹائپنگ کی مسٹیکس ہوتی ہیں, اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہوتی, بعد میں درخواست دے کے وہ درست بھی ہو سکتی ہیں. اصل چیز تھی سائفر میں جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ عمران خان کے خلاف یہ جو ایلیگیشنز ہیں, عمران خان نے نہ تو بیرون ملک کسی کو فائدہ پہنچایا, نہ ہی انہوں نے کوئی اداروں کی دفاعی تنصیبات سے متعلق کوئی خبر لیک کی. دوسرا یہ کہ سائفر تو اصل عمران خان کے پاس آیا ہی کبھی نہیں. جب ان کے پاس آیا ہی نہیں تھا تو اس کو لیک کرنے کا یا اس کو پبلک کرنے کا کیسے ان پر الزام لگایا جا سکتا ہے؟ یہ بھی فیصلے میں لکھا گیا. اب سیکشن کون سا لکھا گیا؟
یہ مائنر سی غلطی ہے ٹائپنگ کی، اور اس بنیاد پر جو ہم خیال صحافی اس کو اتنا بڑھا چڑھا کر پیش کر رہے ہیں کہ اب تو ٹرائل میں عمران خان کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا سپریم کورٹ کے فیصلے کا، کیونکہ سپریم کورٹ کے فیصلے میں تو غلطی آ گئی ہے، تو اس غلطی کی وجہ سے عمران خان کو فائدہ نہیں ہوگا۔ یہ پتہ نہیں کس دنیا میں رہتے ہیں۔ باقاعدہ ججز نے لکھا کہ عمران خان پر یہ جو ایلیگیشن ہے یہ ثابت نہیں ہوتا، اور اب تک کے ایویڈنس میں کوئی ایسا ایلیگیشن عمران خان پر جو ہے وہ پروسیکیوشن ثابت نہیں کر سکی جس بنیاد پر ان کو یہ ریلیف دیا جاتا ہے۔ اور بھی کئی صحافیوں نے یہ بات کی ہے، آئے روز ہم عدالتی فیصلوں کو دیکھتے ہیں، ان میں کوئی کلیریکل مسٹیکس ہوتی ہیں۔ اصل آبزرویشن یہ ہے کہ عمران خان نے کسی دشمن ملک کو فائدہ نہیں پہنچایا اور نہ ہی دفاعی تنصیبات سے متعلق کوئی خبر لیک کی ہے۔ تو یہ اصل آبزرویشن ہے جو تحریری حکم نامے میں لکھ دی گئی ہیں، جو سائفر ٹرائل کو کالعدم قرار دینے کے لیے کافی ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔